سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے. ہم نے لائیو ویڈیو کا جو ہے آپ کے ساتھ جو ویڈیو لائیو ہم کر رہے ہیں اس کا یو آر ایل تاکہ آپ تک پہنچ جائے آپ ضرور سبسکرائب کر لیں ایک دفعہ. اور آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہماری پسند کی شادی نہیں ہوتی, لیکن آپ خود سوچیں کہ جب تک اللہ راضی نہ ہو, اللہ کی ذات راضی نہ ہو, تو آپ کی شادی کیسے ہوگی؟ پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں. آپ کہتے ہیں کہ ہمارا پیارا جو ہے ہم سے روٹ گیا ہے, ہم اس کو کیسے منائیں؟ جب آپ اپنے پیارے کو مناتے ہیں, کبھی اپنے رب کو منایا ہے جو آپ اپنے پیاروں کو مناتے ہیں؟ پہلے آپ مجھے یہ بتائیں. آپ کہتے ہیں کہ ہمارے جو ہے فلاں فیملی ممبرز نہیں مانتے, ہمارے گھر والے نہیں مانتے, رشتوں کے لیے نہیں مانتے. کیا کبھی اپنے رب کو منانے کی کوشش کی ہے؟ جب آپ کا رب آپ کے ساتھ ہوگا اور آپ کی بات کو سنیں اور مان جائیں گے, تو آپ کو پھر کسی بھی قسم کے رشتوں کو منانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جب آپ کا تعلق ہی اپنے رب سے جڑا ہوگا تو ہر کام الحمدللہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے. آج کا جو عمل ہے, کسی کے دل میں محبت کو اتنا اجاگر کرنا, چاہت کو اتنا اجاگر کرنا کہ آپ کی سوچ ہے. اس عمل کا جو طریقہ ہے, سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے, پھر 14 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے 14 مرتبہ آپ نے کیا پڑھنا ہے, سورہ کوثر کو پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے جب 14 مرتبہ سورہ کوثر اور یا ودودو کو آپ نے پڑھ لیا, اس کے بعد فلاں بن فلاں, ٹھیک ہے, فلاں بن فلاں سے محبت ہو. آپ نے نیچے, آپ نے جب آپ اپنا مطلب کہ عمل کو پورا کر لیں گے تو پھر آپ نے پڑھنا ہے فلاں بن فلاں, فلاں بن فلاں سے محبت ہو. فلاں بن فلاں کا مطلب ہوتا ہے جس سے جو عمل کرنے والا ہے اور اس کی والدہ کا نام, اور جو جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہے اس کا اور اس کی والدہ کا نام. تو اس کا یہ ہوگا فلاں بن فلاں, فلاں بن فلاں سے محبت ہو, ٹھیک ہے. آپ کا نام اور آپ کی والدہ کے نام سے جو دوسرا ہے اس کی محبت پیدا ہو. یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے, ایک دفعہ یہ کر کے دیکھیں, تصور میں لا کر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں, دم کر سکتے ہیں. آپ یقین مانیں, اگر آپ طریقے سے آپ خیال میں لا کر آپ یہ سوچیں کہ آپ کا پیارا بالکل آپ کے سامنے کھڑا ہے اور آپ اس سے بات کریں, تو پھر آپ دیکھیے گا آپ کا پیارا کتنی جلدی آپ سے جو ہے محبت بھی کرے گا اور آپ سے کبھی لڑے گا نہیں. آپ کا رشتہ اتنا مضبوط ہوگا جب آپ اپنے رب سے تعلق قائم کر لیتے ہیں, تو پھر کوئی چیز آپ کو جو ہے دور نہیں کرتی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم میرے بہن بھائیوں, ایک چھوٹا سا پیغام. آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں, اللہ کی رضا جانیں. جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں, وہ عمل کامیاب ہوگا. چاہے رشتوں کا ہے, پیار محبت کا ہے, رزق کی بندش کا ہے, جادو سفید علم کالا علم, اور یا اس کی کاٹ کا ہے, یا نظر بد کا ہے, بچوں کی نافرمانی کا ہے, کوئی بھی عمل ہے, بیماری کا, حاجت کا. پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں, مدرسے سے استخارہ کروائیں. استخارہ فیس بھی للہ ہے, کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا. آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں, جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں. آپ 1000 عام لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں. اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے, اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا. اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد, استخارہ موقع لیے خاص استخارہ ہے, اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی. ماس سے اللہ کے عامل لوگوں سے دور رہیں, وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں, آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں. اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے, عامل لوگوں سے دور رہیں. بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں, کوئی تصویر مانگتا ہے, کوئی ویڈیو مانگتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. دور رکھیں اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو. جزاک اللہ خیر.